मेरा घराना, मिलजुल कर हम साथ रहेंगे। होगा मसाली घराना हमारा, यीशु के साथ चलेंगे। प्रोग्राम मिसाली घराना में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। यीशु मसीह के बाबरकत और कद्दूस नाम में आप सबको सलाम अर्ज़ करते हैं। आज हम जिस बात पे गुफ्तगू करेंगे उसमें ज़्यादातर जो बात होती है वो तो ख़ानदानी निज़ाम की ही होती है। और आप जानते हैं कि ख़ानदान में सबसे पहले जो नाम आता है वो ख़ानदान के सरबराह का नाम आता है, यानी बाप का, क्योंकि उसकी ज़िम्मेदारियां बहुत हैं। ख़ानदान को चलाने के लिए उसकी ज़िम्मेदारियां बहुत हैं। आप ये भी जानते हैं कि मियाँ और बीवी गाड़ी के पहियों की मानंद हैं, जिनमें हम आहंगी होनी चाहिए, क्योंकि अगर गाड़ी के पहिए अच्छे तौर पर हम आहंगी से चल रहे हैं तो फिर मंजिल पर पहुंचना कोई मुश्किल काम नहीं है। इसी तरह से ख़ानदान को चलाने के लिए, ख़ानदान को तरक्की देने के लिए मियाँ और बीवी दोनों का किरदार बहुत ज़रूरी है। ख़ानदान में बाप की ज़िम्मेदारियां बहुत सी हैं, लेकिन उसके साथ साथ हम बीवी के फ़राइज़ को भी भूल नहीं सकते। उसके कामों को, उसकी ज़िम्मेदारियों को हम कभी भी फरामोश नहीं कर सकते, इसलिए कि ख़ानदान चलता ही उन दोनों की ज़िम्मेदारियों और उनके फ़राइज़ को पूरा करने से है। आज भी हम इसी बात को लेकर आगे चलेंगे। आज इस टॉपिक को ज़ेर बहस लाने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पास्टर अदील शकील, जिनका ताल्लुक जो है वो शोबा तदरीस से बतौर एडमिनिस्ट्रेटर भी है, और जो है वो अपने सेल्फ एम्प्लॉयमेंट एज अ बिजनेसमैन जो है उसको कंटिन्यू किए हुए हैं। इनके साथ ही हमारे साथ मौजूद हैं इनकी अहलिया मैडम इरम रुमाना, जो कि जो है बतौर स्टाफ नर्स इंसानी खिदमत को सरअंजाम दे रही है कोई पिछले 19 सालों से। मैडम और सर, हम आपको खुशामदीद कहते हैं मिसाली घराना में, और उम्मीद करते हैं कि हमारी ये जो आज की गुफ्तगू है वो काफ़ी फ्रूटफुल साबित होगी। अदील साहब, मैं जानता हूं कि आप पासबानी खिदमत में बहुत एक्टिव हैं जी। आपकी ख़ानदानी ज़िम्मेदारियों के साथ साथ पासबानी खिदमत वो भी बहुत ज़रूरी है जी। अक्सर ये समझा जाता है कि पासबान के पास कलीसिया की ज़िम्मेदारियां बहुत ज़्यादा होती हैं, और उन ज़िम्मेदारियों को पूरा करते करते वो अपने घर की ज़िम्मेदारियों को भूल जाते हैं। क्या ऐसा होता है? बेशक ऐसा होता है, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए, क्योंकि जब तक ख़ानदान यानी एक पास्टर अपने घर को नहीं देखता, ख़ानदान को नहीं देखता, वो कैसे दूसरे के ख़ानदान को देख सकता है। तो प्रायोरिटी यीशु मसीह ही है, लेकिन प्रायोरिटी के साथ अपना ख़ानदान, अपनी फैमिली, मियाँ बीवी बच्चे, सब कुछ ये प्रायोरिटी में शामिल होते हैं। अगर घर में लड़ाई है और बाहर जाके आप पीस पे, अमन पे पैगाम दे रहे हैं, तो ये आप किस तरह की खिदमत कर रहे हैं? बेशक। अगर आप अपने घर में सुकून को कायम किए हुए हैं, तो आप अगले के लिए भी सुकून को कायम करने के लिए बहुत अच्छा कदम उठा सकते हैं। तो इसलिए पास्टर होते हुए ना सिर्फ कलीसिया के लिए आपको एक मसाली बनना है, बल्कि सबसे पहले अपनी बीवी के लिए भी मसाली बनना है, एक मर्द को, एक खावन को, ताकि अपने घराने में वो एक मसाली बने, और ना सिर्फ बीवी उसको उस तरह कबूल करे, और उसी तरह कलीसिया में भी लोग उसको कबूल करने वाले हो सके। ठीक है, ये तो ज़रूरी हो गया कि एक पासबान को अगर कलीसिया की देखभाल करनी है, उसकी खबरगिरी करनी है, तो उसके साथ साथ उसको ख़ानदान की खबरगिरी करना भी बहुत ज़रूरी है। अब हम आते हैं, चूँकि पासबान जो है वो हेड है घर का भी, जी जी, अपने ख़ानदान का भी वो सरबराह है, और वो कलीसिया का भी सरबराह है। जी जी। लेकिन हम बात करेंगे कि ख़ानदान में रहते हुए सरबराह की क्या क्या जिम्मेदारियाँ हो सकती हैं? सरबराह की सबसे जो अहम जिम्मेदारी मैं समझता हूँ वो मोहब्बत है। अगर घर में आपका रवैया मोहब्बत वाला नहीं है, और घर में आप प्रोटेक्शन भी दे रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन आप वो फीलिंग्स नहीं रख रहे अपने बच्चों के साथ, आप वो फीलिंग्स नहीं रख रहे अपनी बीवी के साथ जो आप रखना चाहते हैं, या एक मर्द को चाहिए कि वो अपनी बीवी के साथ वो मोहब्बत वाला रवैया रखे, प्यार वाला रवैया रखे। हाँ, प्रोटेक्शन बहुत ज़रूरी है। एक मर्द का अपनी बीवी के लिए प्रोटेक्टिव होना बहुत ज़रूरी है, ये एक उसकी ज़िम्मेदारी में आता है।
لیکن پروٹیکشن میں آپ اس کے ساتھ وہ محبت کا رویہ ہی نہیں رکھ رہے، ہر وقت آپ پروٹیکشن تو دے رہے ہیں، اور اگر آپ ہر وقت اس کو ٹیز کر رہے ہیں، آپ اس کے ساتھ غصے سے پیش آ رہے ہیں، تو آپ کی اس پروٹیکشن کا کیا فائدہ کہ ایک عورت آپ کے گھر میں آپ کے ساتھ رہتے ہوئے ہی آپ کے ساتھ وہ اندر سے وہ پیار کا اظہار نہیں کر پا رہی، کیونکہ آپ اس کے ساتھ وہ پیار کا اظہار نہیں کر پا رہے۔ ہاں، آپ تو اس کے ساتھ پیار اور محبت سے پیش آ رہے ہیں، لیکن بیوی کا منہ جو ہے وہ بگڑا رہتا ہے، وہ اس لیے کہ آپ کی طرف سے محبت تو مل رہی ہے، لیکن وہ حقیقی پیار جو ہونا چاہیے، جی جی جو اپنائیت ہونی چاہیے، جی وہ نہیں ہے۔ جی جی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خاوند کو اس کی طرف بھی دھیان دینا جی چاہیے۔ جی بالکل، محبت پیار بہت ضروری ہے خاوند کی طرف سے بھی۔ میڈم یہ تو بات ہو گئی فیملی کے سربراہ کی کہ اس کی کیا ذمہ داریاں ہیں یا کون سے ایسے فرائض ہیں جو کہ وہ سر انجام دیتے ہیں۔ بحیثیت خاتون خانہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سے ایسے فرائض یا ذمہ داریاں ہیں جو کہ آپ پر عائد ہوتی ہیں؟ بیوی ہوتے ہوئے میری ذمہ داریوں میں شامل ہے کہ میں اپنے ہسبینڈ کا خیال رکھوں، بچوں کا اچھی طرح سے خیال رکھوں، اور اپنی فیملی کو دیکھوں، اپنے ان لاز کو دیکھوں، اپنے پیرنٹس کو دیکھوں، اور گھر پہ ٹائم سے کھانا بنا ہو، کپڑے دھلے ہوں اور ٹائم سے ملے ان کو، اور جب یہ ڈیوٹی سے آئیں اور ان کی اچھی طرح سے وارم ویلکم کیا جائے۔ یہ ساری میری رسپانسبلٹیز میں شامل ہیں، اور میں نے خود بھی ڈیوٹی پہ جانا ہوتا ہے، چونکہ میں ایک ورکنگ وومن ہوں اور مجھے ٹائم پہ جانا ہوتا ہے، اس لیے پھر خود کو بھی مینٹین کرنا اور ساری چیزوں کو، گھر کے باقی سارے امور کو دیکھنا بھی میری رسپانسبلٹیز میں ہے۔ سر کائنڈلی آپ اس بات پر بھی تھوڑی مزید روشنی ڈالیں کہ آپ کے خیال میں ایک مضبوط خاندانی نظام کی بنیادی خصوصیات کیا ہیں؟ مضبوط بنیادی خصوصیات اگر ہم دیکھیں تو اس میں سب سے پہلے میں سمجھتا ہوں کہ دونوں کا اتفاق ہونا بہت ضروری ہے، کہ جب ایک میاں ایک بیوی کسی بھی کام کے لیے کچھ آغاز کرتے ہیں تو وہ آغاز میں اگر وہ اتفاق میں نہیں ہیں تو وہ کام کمپلیٹ نہیں ہوتا، چاہے وہ ایک گھر ہی ہے۔ گھر کا جب انہوں نے آغاز کیا، یعنی ایک شادی ہوئی اور شادی کا انہوں نے عہد باندھا، عہد باندھنے میں وہ متفق نہیں ہے صحیح طور پر، کسی نے اگر رشتہ کروا دیا ہے لیکن اگر رشتہ کروانے کے بعد وہ دونوں ہی متفق نہیں ہیں تو وہ کس طرح وہ عہد کو قائم رکھ سکتے ہیں اور ایک مثالی گھرانہ بن سکتے ہیں۔ کوئی بھی کام کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ متفق ہونا بہت ضروری ہے۔ آپ کو اپنی میں مارنا پڑے گی، بیوی کو اپنی میں مارنا پڑے گی، اور جہاں جہاں مسائل ہیں وہاں ان کو حل کرنا پڑے گا، اور پھر ایک سیڑھی پہ چڑھنا ہوگا اکٹھے، ٹھیک ہے، تاکہ وہ مثالی گھرانہ بن سکے۔ آپ کوئی جاب کی طرف جا رہے ہیں، اگر آپ کوئی کاروبار کی طرف جا رہے ہیں، کچھ بھی کرنا چاہ رہے ہیں، اس کے لیے آپ کو ایک دوسرے کے ساتھ متفق ہونا بہت ضروری ہے۔ جہاں تک بات ہوئی متفق ہونے کی، تو سر آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو فائنینشیل برڈن ہے جسے ہم جو ہے مالی بوجھ کہتے ہیں، کیا اس میں بھی عورت کا کردار ہونا چاہیے؟ میں اس میں بالکل ہاں کہوں گا، وہ اس لیے کیونکہ دیکھیں آج جو خاص طور پر ہماری سوسائٹی ہے اس دور میں، پہلے ایک وقت ہوتا تھا بہت زیادہ کہا جاتا تھا کہ عورت کو نہیں کام کرنا چاہیے، ابھی بھی بہت ساری جگہ پہ اس بات کا اطلاق کیا جاتا ہے، فیملی کی طرف سے بھی یا میل کی طرف سے بھی یہ کہا جاتا ہے کہ فیمیل گھر میں بیٹھے یا خاتون خانہ کا کام کرے اور کسی قسم کا کوئی کام نہ کرے۔ تو لیکن اب ایک مجبوری بھی ہے اور ایک ضرورت بھی ہے، اور مثالی گھرانے کے لیے، ایک گھر کو خوشحال ہونے کے لیے دونوں کو ایک جگہ پہ آنا ضروری ہے۔ ایک جگہ سے مراد یہ ہے، اگر مرد کما رہا ہے تو اس کے لیے عورت کو بھی وہ کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ گھر میں خوشحالی رہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جب خوشحالی رہے گی تو آٹومیٹک برکت بھی رہے گی، اور جب برکت رہے گی تو آٹومیٹکلی خوشی بھی رہے گی، شادمانی بھی رہے گی، اور گھر میں ایک سکون جیسا ماحول بھی رہے گا۔ اچھا، مثال کے طور پر جیسے ادھر میں ایک بھائی کی اگزامپل دوں گا، میرے ساتھ وہ اسکول میں کام کرتے ہیں، ان کو میں نے ادھر رکھا ہے، کام کر رہے ہیں، تو ان کی تقریباً 22,000 تنخواہ ہے، لیکن یہ پچھلے مہینے میں اس کا 17,000 جو ہے وہ بجلی کا بل ہی آ گیا ہے۔ اب وہ تقریباً 5,000 میں کیسے وہ پورا مہینہ وہ چلائیں گے؟
اب اگر اس کی بیوی کام نہیں کرے گی تو وہ گھر کو کیسے لے کر چلے گا؟ اس کے 4 بچے ہیں، اور اگر بیوی بھی کوئی 20-25 ہزار کما لیتی ہے تو وہ کم از کم اس کا گھر تو چلنا شروع ہو جائے گا۔ تو اس لیے ایک مثالی گھرانے کو مثالی بننے کے لیے سب سے پہلے خوشحال گھرانہ ہونا بہت ضروری ہے۔ تو جب خوشحال گھرانہ ہو جائے گا تو آٹومیٹیکلی وہ سب کے لیے مثالی گھرانہ بن جائے گا۔ کیا خوبصورت بات آپ نے کہی ہے کہ خاندان میں بیوی کو اپنے خاوند کا ہاتھ بٹانے کے لیے اگر ملازمت کرنے کی ضرورت ہے تو وہ ضرور کرے۔ جی آپ ہمیں بتا سکتی ہیں کہ بیوی اگر ملازمت کرتی ہے، کوئی کام کاج کرتی ہے یا سیلف امپلائمنٹ ہے، کچھ بھی کر سکتی ہے، تو اس کی حیثیت گھر میں کیا ہوتی ہے؟ ایز اے ورکنگ وومن اس کی حیثیت پاورفل ہوتی ہے، کیونکہ وہ گھر کو بھی مینیج، سمپلی میں نے دیکھا ہے کہ جو ورکنگ وومنز نہیں ہوتی یوزلی وہ گھر کو صرف مینیج کرتی ہے، لیکن جو ورکنگ وومن ہوتی ہے وہ نہ صرف گھر کو مینیج کرتی ہے بلکہ وہ اپنے پروفیشنلی اپنی جابس ایریا میں بھی بہت اچھا سارا کچھ مینیج کر رہی ہوتی ہے، اور وہ پرفیکٹلی دونوں چیزوں کو کوشش کر کے لے کے تو چلنا چاہتی ہے لیکن چل نہیں پاتی، کیونکہ ہم انسان ہوتے ہوئے کمزور ہیں۔ تو اس لیے کوشش کر کے وہ دونوں چیزوں کو ساتھ ساتھ لے کے چلتی ہے، جس میں وہ ہسبینڈ کو دیکھنا، گھر کو دیکھنا، اپنی جاب کو دیکھنا۔ یہ ساری چیزیں مشکل تو ضرور ہے لیکن وہ چل رہی ہوتی ہے، خود بھی برڈنائز ہوتی ہے لیکن اس کے باوجود بھی وہ ساری چیزوں کو لے کے ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہے۔ اچھا، ایک بات میں اور کرنا چاہتا ہوں کہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے خاندان میں، میاں بیوی میں ان کو ضرورت نہیں ہوتی ہے، مطلب جیسے قاضی صاحب نے کہا تھا نا کہ پیسے کی ضرورت ہے تو ہاتھ بٹانے کی ضرورت ہے۔ کئی خاندانوں میں ایسا ہے کہ وہ نہیں ضرورت، لیکن بیوی چاہتی ہے کہ وہ کام کرے۔ کیوں؟ اس لیے میں ایک مثال دینا چاہتا ہوں، میں جانتا ہوں ایک خاندان کو، ان میں بیوی کے لیے صرف یہ ہے بات، وہ چاہتی ہے کہ میں ہر بات کے لیے، اپنی ہر ایک ضرورت کے لیے کیوں اپنے خاوند سے پیسے مانگوں؟ کیوں ایسا ہو؟ کیوں نہیں کہ میں اگر کام کر سکتی ہوں تو میں کام کروں، جا کے باہر کام کروں؟ جب آپ چونکہ میرے پاس سکلز ہیں، میں ایک ٹرینڈ نرس ہوں، اس لیے میرے پاس سکلز ہیں، اور میں سوچتی ہوں، سمجھتی ہوں اس بات کو کہ میں اپنی ان سکلز کو، جب بھی آپ کہیں پہ بھی جاب کرتے ہیں تو آپ اپنی سکلز کو سیل کرتے ہیں، اور پھر اس کا جو ہوتا ہے اس سے آپ کے اندر سیلف کانفیڈنس آتا ہے، اور اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کچھ نہ کچھ کرنے کی آپ میں قابلیت ہے کہ آپ کچھ کر سکتے ہیں۔ جب آپ میں اتنا سیلف کانفیڈنس ہوتا ہے آپ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ مجھے 10 روپے کے لیے بھی میرے ہسبینڈ کو یہ کہنا پڑے۔ حالانکہ میرے ہسبینڈ پادری صاحب بہت اچھی طرح سے ساری چیزیں ارن کر سکتے ہیں، سارا کچھ مینیج کرتے ہیں، گھر کو بہت اچھی طرح سے مینیج کرتے ہیں۔ مجھے یوزلی ایسے لگتا ہے کہ مجھے جاب کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن وہ ایسے ہوتا ہے کہ میں گھر میں ان کی ہیلپ کر دیتی ہوں۔ سم ٹائمز آپ دیکھیں ہمارا بجلی کا بل آج کل چونکہ گرمیاں بہت زیادہ ہیں اور اس وجہ سے لیکس میں بھی بل آ جاتا ہے، کبھی کبھی ہمارا اوپر نیچے والے گھر میں ہمارے لیے مشکل ہو جاتی ہے، تو ہم لوگ ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے ہیں۔ اس طرح سے میں ان کی مددگار ہوں، میں ان پہ اور یہ میرے پہ امپوز نہیں ہوتے، تو اس لیے ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ مل کے چلتے ہیں۔ میڈم بہت اچھی بات کی آپ نے، لیکن بینگ اے فیمیل ہماری سوسائٹی میں بہت سارے ٹیبوز ہیں جن کو ہم اپنے ڈیجیٹل دور میں جو ہے وہ فیس کرتے ہیں، تو آج بھی عورت کے ساتھ جو ہے یہ چیز منسلک کی جاتی ہے کہ اسے شک کی نظر سے دیکھا جاتا ہے، تو آپ اس چیز کو کیسے مینیج کرتی ہیں؟ ہاں، یہ بات بالکل سچ ہے کہ جب ایز اے ورکنگ وومن جب آپ میلز میں کام کرتی ہیں تو بہت مشکل ہوتی ہے۔ سم ٹائمز لوگ اچھے برے آپ کے ہر پروفیشن میں ہوتے ہیں، آپ ایک پارلر والی خاتون سے دیکھ لیں، آپ ایک ٹیچر سے بات کر کے دیکھ لیں، یا ایک اسٹاف نرس سے، ایک ڈاکٹر سے بات کر کے دیکھ لیں، کسی بھی ہائی فائی پروفائل کی جو فیمیل ہے اس سے بھی بات کر کے دیکھیں تو بھی وہ آپ کو بتائے گی کہ اس کو بہت سارے لوگوں کے ساتھ ایشوز رہتے ہیں، تو ان کے ساتھ کام کر کر کے آہستہ آہستہ آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ ڈیل کرنا، ٹیکل کرنا آ جاتا ہے۔ تو شک کی نظر سے دیکھنا ایز اے ورکنگ وومن کو کہ ٹاپ پہ یہ کامن جو ہے نا یہ سارا سسٹم چل رہا ہے۔ اسی طرح کے اور بہت سارے مسائل ہیں جو کہ فیس کرنے پڑتے ہیں۔ میڈم بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ اپنی پیشہ ورانہ زندگی کو مینٹین کرنے کے لیے خاندانی زندگی بہت حد تک متاثر ہوتی ہے، آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ بالکل، ایز اے ورکنگ وومن میں سمجھتی ہوں کہ اس سے بہت زیادہ فیملی متاثر ہوتی ہے۔ سم ٹائمز ایسے ہوتا ہے کہ میں گھر کے سارے کام ٹائملی نہیں کر پاتی ہوں، بچے کو نہیں سنبھال سکتی ہوں اس طرح سے، اور ایک سیلف گلٹ رہتا ہے کہ میں اپنے بچے کو، اپنے ہسبینڈ کو، اپنے گھر کو پراپر ٹائم نہیں دے پا رہی، اور اس میں اپنی فیملی کو، ان لاز کو، اپنے پیرنٹس کی طرف نہیں جا پاتی ہوں، اور بہت سارے ایسے ایونٹس ہوتے ہیں جو اچھے ہوتے ہیں اور جس میں بہت غم والے کچھ ایونٹس ہوتے ہیں، خوشی والے غم والے سارے ایونٹس میں نہیں جا پاتی ہوں۔
سم ٹائمز چھٹی کا ایشو ہوتا ہے, بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ کوئی نہ کوئی ایمرجنسی لگی ہوتی ہے جس کی وجہ سے ہماری چھٹیاں ساری بند ہوتی ہیں, اس وجہ سے میں نہیں جا پاتی. ایک ہی آف ہوتا ہے, اس ایک آف میں ہم نے گھر کو, بچے کو بھی دیکھنا ہے, بچے کو بھی اس دن ڈے آؤٹ کرانا ہے, اور پھر گھر کی گروسری کرنی ہے, گھر کو مینیج کرنا ہے, اس دن گرینڈ صفائیاں گھر کی ہونی ہے. اس ایک چھٹی میں مجھے لگتا ہے کہ میں یوزلی ورکنگ آورس میں, جو ورکنگ ڈیز ہیں میرے, ان سے زیادہ تھک جاتی ہوں. اس میں ساتھ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ چونکہ میں گھر میں مرد ہوں, ٹھیک ہے, اور جاب کرنے کے لیے یہ جاتی ہیں, میں بھی ظاہر ہے اپنا کام بھی کرتا ہوں, کاروبار بھی کرتا ہوں, خدمت بھی کر رہا ہوں, سب کچھ کر رہا ہوں. جیسے انہوں نے کہا کہ ان کو فیل ہوتا ہے کہ بیٹی کو وہ ٹائم نہیں دے پا رہی, اور ہسبینڈ کو بھی اس طرح ٹائم نہیں دے پا رہی, ایون کہ اپنے ماں باپ کو, میرے ماں باپ کو, پوری فیملی کو ٹائم نہیں دے پا رہے. لیکن اس میں جو مرد کا کردار ہے وہ بڑا اہم ہے. اگر مرد جو ہے وہ اس طریقے سے اس کے ساتھ کوآپریٹیو نہیں ہے, اگر گھر میں مرد کو کام کرنا پڑ جاتا ہے تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے. گھر کو چلانے کے لیے دونوں, جیسے آپ نے پہلے بات کی کہ میاں بیوی ایک گاڑی کے دو پہیے ہوتے ہیں, جیسے دو پہیے ہیں تو ایک پہیہ اگر صحیح نہیں ہے تو دوسرا اگر کوشش کرتا جائے گا تو گاڑی صحیح چلے گی نہیں. تو جب انہوں نے محنت کرنی ہے, باہر نکلنا ہے, کچھ کرنا ہے, تو اس کے ساتھ مرد کو بھی وہ سارے کام کرنے ہیں جو گھر میں ایک گھر کو چلانے کے لیے کرنے پڑتے ہیں, جو کہ ایک عورت کرتی ہے گھر میں. تو اس لیے بعض کا کبھی آپ کو ضرورت ایسے کاموں کو بھی پڑ جاتی ہے جس میں ہو سکتا ہے آپ فیل کریں نہیں یہ تو عورتوں کے کام ہیں تو یہ مجھے نہیں کرنے چاہیے. تو اس میں میں نے ایڈ کی ہے بات کہ جب دونوں متفق ہوں گے, جیسے پہلے میں نے بات کی, اتفاق ہونا, متفق ہونا, تب ہی آپ کی گاڑی صحیح چل پائے گی. پاسٹر صاحب بہت خوبصورت بات آپ نے کی ہے کہ اگر بیوی کام کاج میں ہے, وہ مصروف ہے, گھر سے باہر ہے, تو گھر میں اور بہت سارے کام ہیں جو اس کے کرنے والے تھے, لیکن اب وہ اس کی غیر موجودگی میں خامند کو کرنے پڑ رہے ہیں. اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ آپ نے اس کا احساس کیا اور یہ سوچا کہ یہ کام اب مجھے بھی کر لینے چاہیے, ایز اے ہیلپر, ایز اے مددگار میں اس کا یہ کام جو ہے وہ کر سکتا ہوں. اور یہی ہم سب کے لیے بھی ہے کہ اگر ہماری بیوی, ہمارا ساتھی جو ہے وہ کسی اور کام میں مصروف ہے, وہ گھر میں نہیں ہے, گھر سے باہر ہے, تو اس کے کام کاج جو ہیں وہ چونکہ ہمارے خاندان کے لیے کام ہیں, تو اس میں ہم ایز اے مرد, ایز اے خامند اس کام کو کر سکتے ہیں, اور وہ یہ کام کرنا بہت ضروری ہے. اسی طرح سے ہمارا خاندانی نظام جو ہے وہ آگے بڑھتا ہے اور ہمارا گھرانہ ایک مثالی گھرانہ بن سکتا ہے. بلکہ اس میں اگر میں ایڈ کرتی چلوں تو دنیا کا کوئی بھی کام جو ہے وہ جینڈر ڈیپینڈنٹ نہیں ہونا چاہیے. آپ بات کرتے ہیں کوکنگ کی, آپ بات کرتے ہیں چائلڈ کیئر کی, آپ بات کرتے ہیں پیرنٹنگ کی, تو یہ چیزیں عورت کے ساتھ ایسوسیٹ کرنا اس ڈیجیٹل دور میں جو ہے عورت کے ساتھ زیادتی ہے, کیونکہ وہ آپ کا جو مالی بوجھ ہے اس کو بھی تقسیم کر رہی ہے اور آپ کے شانہ بشانہ جو ہے وہ اپنے قدم اٹھا رہی ہے. چونکہ سر آپ کا تعلق جو ہے وہ پاسبانی کے شعبے سے ہے, تو بعض اوقات عورت کو جو ہے وہ کام کرنے سے روکا جاتا ہے کہ مذہبی نگاہ سے یہ بات ٹھیک نہیں ہے. تو کائنڈلی آپ ببلیکل پرسپیکٹیو میں ہمیں یہ بات بتائیں کہ کیا ایک عورت کا کام کرنا مذہب کے متصادم ہے؟ بائبل مقدس میں سے بہت ساری جگہوں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ عورتیں شانہ بشانہ خدمت میں آگے بڑھ رہی ہیں. جیسے اگر یسوع مسیح کے شاگردوں کی بات کی جائے تو ہم ادھر عورتوں کو بھی دیکھتے ہیں کہ وہاں عورتیں بھی خدمت میں ہیں, اور نہ صرف اس وقت خدمت کر رہی ہیں, یسوع مسیح کی خدمت کر رہی ہیں, بلکہ ایک واقعہ میں سامری عورت کا بھی یہاں پیش کروں گا کہ سامری عورت نے نہ صرف یسوع مسیح سے اپنی زندگی کو حاصل کیا, اور نہ صرف اس نے حاصل کیا بلکہ اس نے جا کے اس کا پیغام بھی دیا. تو یہ بہت سارے ایسے معاملات, ایسی چیزیں ہمیں بائبل مقدس میں سے نظر آتی ہیں کہ خدمتی طور پر بھی عورت کھڑی ہو سکتی ہے اپنے مرد کے شانہ بشانہ, اور اگر خدمتی طور پر کھڑی ہو سکتی ہیں تو پھر اسی طرح فنینشلی طور پر بھی کھڑی ہو سکتی ہیں کہ جیسے وہ ساتھ مدد کر رہی ہیں, چونکہ مددگار بنایا ہے. پیدائش کی کتاب میں اگر ہم جب آدم کو بنایا گیا تو خدا نے کہا کہ اس کے لیے ایک مددگار بنایا جائے. تو مددگار کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ہر طرح سے مدد کرنا, فنینشلی مدد کرنا, اس کے
रूहानी तौर पर भी उसकी मदद करना, उसकी मेंटली ग्रोथ में भी उसकी मदद करना, जिस तरह भी हो सकता है कि वो एक मुकम्मल मददगार है। तो इसलिए मैं समझता हूँ बाइबल में कहीं भी हम ये नहीं कह सकते कि औरत को अगर कहा जाए कि बाइबल मुकद्दस में ये लिखा है कि तू जॉब नहीं कर सकती, तू कोई कारोबार नहीं कर सकती, तू कोई काम नहीं कर सकती, तो ये सरासर गलत है या नाइंसाफ़ी है उस औरत के लिए भी जिसको खुदा ने खुद अपने हाथों से एक मर्द के लिए मददगार की सूरत में बनाया है। बात चल रही है ख़ानदानी ज़िंदगी पर, और फैमिलीज़ फॉर पाकिस्तान ये एक ऐसा शोबा है जो ख़ानदानी ज़िंदगी पर ही काम करता है, और इसके लिए हम मुख्तलिफ़ अंदाज से कुछ हदायत, कुछ बातें जो है वो आप तक पहुंचाते रहते हैं। एक ख़ास बात जो आप तक पहुंचानी है वो ये है कि ख़ानदानी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए एक खूबसूरत किताब जिसका नाम है मिसाली बाप, वो आपकी खिदमत में पेश की गई है। ये उर्दू में लिखी हुई किताब है, ये अंग्रेज़ी किताब का तर्जमा है, और ये इतनी खूबसूरत किताब है जिसमें बाप की ज़िम्मेदारियों और बाप के बहुत सारे तजर्बात मुसन्निफ़ ने कलमबंद किए हैं। मैं दरख्वास्त करूँगा कि इस किताब को आप लें, इसको पढ़ें, और बहुत सारी ऐसी बरक़ात जो खुदा हम तक पहुँचाता है वो उसको इसके ज़रिए से हासिल कर सकें। इसके साथ ही एक छोटी सी ब्रेक का टाइम है, तो हम फिर मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। मिसाली बाप की अहमियत को जानने के लिए किताब मिसाली बाप मेरे लिए बहुत मददगार साबित हुई। आप भी पढ़िए। ब्रेक के बाद फिर से आपको मिसाली घराना में खुश आमदीद कहते हैं। मैडम, जैसे कि आप एक वर्किंग वुमेन हैं और जो है हॉस्पिटल्स में हम देखते हैं कि आप मासिस से डील करते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के लोग आते हैं, फिर आपका वर्क प्रेशर, वर्क लोड भी बहुत ज़्यादा होता है, तो फिर आप उसको कैसे जो है वो मैनेज करती हैं ताकि आप अपनी ख़ानदानी ज़िंदगी को बेहतर तौर पर वक्त दे सकें? समटाइम्स ऐसे होता है कि हॉस्पिटल में बड़ा स्ट्रेसफुल इन्वायरमेंट है। मेरी जॉब ही ऐसी है, वहाँ पे लोग यूजुअली किसी न किसी बीमारी के साथ और किसी न किसी स्ट्रेस के साथ वहाँ पे होते हैं। तो जैसे मैं घर आती हूँ, घर आके फिर मैं थोड़ी देर रेस्ट करती हूँ, लेटती हूँ, कभी मोबाइल देख लिया, कभी टीवी देख लिया, या फिर कोई बुक पढ़ ली, तो फिर आधे पौने घंटे का अपने आप को मी टाइम करती हूँ मैं। उसके बाद फिर उतनी देर में मेरे हस्बैंड बच्चे को मैनेज करते हैं, घर को देख रहे होते हैं साथ साथ, तो इस तरह फिर मैं थोड़ा अपना स्ट्रेस जो है वो रिलीज़ करती हूँ। बहुत खूब। और ये जो बात आपने की मी टाइम की, इट्स वेरी नेसेसरी, जहाँ पर हम मेल्स को जो है वो इतनी स्पेस देते हैं कि वो अपने आप को फ्रेश कर सकें, या एक किताब पढ़ सकें, या कोई जो है वो स्क्रॉलिंग कर लें, या जिस तरीके से भी उनको लगता है कि वो अपने आप को रिलैक्स करते हैं, तो फीमेल्स भी इतना ही टाइम डिज़र्व करती हैं कि उनको दिया जाए ताकि वो फ्रेशन अप हो के जो है वो अपनी ख़ानदानी ज़िंदगी को बेहतर तौर पर चला सकें। पास्टर दिल, मुझे बहुत अच्छा लगा है कि आज की हमारी गुफ्तगू जो है वो ख़ास तौर पर उन ख़वातीन के बारे में थी जो घर से बाहर काम करती हैं, और मैम ने हमें बहुत ही अच्छी बातें बताई हैं कि किस तरह उन्होंने अपनी इस खिदमत को, अपनी मुलाजमत को जो वो एक हॉस्पिटल में कर रही हैं उसको जारी किया, उसको शुरू किया, और किस तरह से वो उस मुलाजमत के साथ साथ अपने घर को भी मैनेज कर रही हैं। और उसमें आपका भी बहुत ज़्यादा जिक्र हुआ कि आपने भी उनके साथ बड़ा ताउन किया और घर के तमाम मामलात में उनको देखा है, उनकी मदद की है। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि अगर कोई खातून वो घर से बाहर जाके मुलाजमत नहीं कर सकती, तो घर में रहकर वो अपने खामद का इस हवाले से, कफ़ालत के हवाले से, वो किस तरह उसकी मदद कर सकती है? सबसे पहले बहुत अच्छी बात है कि एक मर्द जो है वो चाहता है कि उसकी बीवी उसके साथ शाना बशाना काम करे, ठीक है। जैसे पहले हम इस बात को लेकर चल रहे थे, अब बीवी करना चाह रही है कोई ना कोई काम, उसके पास मुमकिन है कोई स्किल्स हों, लेकिन वो स्किल को वाज़िया नहीं कर पा रही, वो बता नहीं पा रही कि मेरे अंदर क्या स्किल्स है और मैं किस तरह उसकी प्रेजेंटेशन दे सकती हूँ या किस तरह उस पर मैं काम कर सकती हूँ। तो कुछ ऐसे स्किल्स होते हैं जिनकी बेस पे जॉब्स मिलती हैं, लेकिन कुछ ऐसे स्किल्स होते हैं कि जो घर में ही बैठकर इंसान आज के जो डिजिटल दौर में घर बैठकर ही कमा सकता है। और उसमें सबसे अहम जो स्किल आज का दौर है वो ई कॉमर्स का दौर है, आज का दौर है वो सोशल मीडिया का दौर है। तो मैं ये हरगिज़ नहीं कह रहा कि एक ख़ातून अपने आप को सोशल मीडिया में इस तरह रिप्रेजेंट करके जिस तरह आजकल ख़वातीन कर रही हैं कुछ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू पे बात की जाए कि कैसे एक औरत अपने घर का
जो घर की कफ़ालत है या घर में माशी तौर पर बेहतरी लाने के लिए कैसे घर में अपने स्किल्स का इस्तेमाल करके और उससे अर्निंग हासिल कर सकती है। और वो स्किल्स क्या हैं कि घर में बैठ के, जैसे बहुत सारी ख़वातीन हैं वो सिलाई का काम करती हैं, उनको पता है सिलाई कैसे किया जाता है, लेकिन उनको मालूम नहीं है कि उसकी मार्केटिंग कैसे की जाए और वो उसको कैसे मज़ीद बढ़ा सकती है काम को, उसको और बेहतरी की तरफ उसका हस्बैंड लेकर आ सकता है, मदद कर सकता है। क्योंकि बाज़ का तो यही सोचा जाता है, मर्द बाहर जाके जॉब कर रहा होता है और मर्द ये सोचता है कि ये इसका अपना पर्सनल छोटा सा काम है, थोड़े से सूट वो सिलाई कर लेगी, घर को चला लेगी। तो जैसे एक औरत मर्द के लिए बहुत ज़्यादा सपोर्टिव होती है जब वो सुबह जॉब पे जाता है या कोई भी कारोबार करता है, तो उसके लिए वो मुकम्मल तौर पर तैयार रहती है। सुबह 6 बजे उठती है, उसको खाना बना के देती है, उसके लिए हर वो कोशिश करती है कि वो जॉब पे जाए और वो कमा के लेकर आए, या वो किसी कारोबार पे अपने ऑफिस में जाए, वो कमा के वापस आए, ठीक है। इसी तरह अगर एक औरत घर में सिलाई का काम कर रही है तो मर्द उसको इनकरेज क्यों नहीं करता या और लोगों को क्यों नहीं बताता कि मेरी बीवी सिलाई का काम करती है, उसको बहुत अच्छा आता है, तो आप उसको सूट दें, आप उसके कारोबार में मज़ीद इजाफा कर सकते हैं। एक मर्द क्यों नहीं मार्केटिंग कर सकता, तो उसकी मदद कर सकता, उसके लिए क्यों नहीं मददगार बन सकता। लेकिन बाज़ हम औरत के स्किल को पहचान ही नहीं पाते कि औरत के अंदर क्या काबिलियत है, क्या उसके अंदर स्किल्स हैं कि वो स्किल बाहर निकलें और औरत काम करने वाली हो सके। और हम ये सिर्फ कह देते हैं कि जी तू उधर जॉब कर ले, उधर जॉब कर ले, लेकिन उसके अंदर के स्किल्स क्या हैं उसको पहचानना उसका मर्द जो है, उसका हस्बैंड जो है, वो बहुत अच्छे तरीके से पहचान सकता है। ये तो वही बात हुई ना जो हम पहले कर रहे थे कि एक दूसरे के लिए मददगार जी साबित जी होना है। बिल्कुल। खामंद बीवी की मदद इसी तरह से कर सकता है जैसे आपने कहा है, ऐसे मौके फराहम कर सकता है कि वो अपनी स्किल को बाहर ला सके। हमारे इस इदारे का मकसद भी यही है कि किसी न किसी तरीके से हम ख़वातीन को और मर्द हजरात को इस काबिल बनाएं जो अपने अंदर कोई स्किल, कोई हुनर रखते हैं, उनको वो उस हुनर को ला कर सामने उससे अपनी रोज़मर्रा की जो ज़रूरियात ज़िंदगी हैं उनके लिए वो कमा सके। अगर एक ख़ातून वो बाहर जाके काम नहीं कर सकती तो वो अपने घर के अंदर या घर के अपनी गली में एक टक शॉप बना सकती है, सिलाई की कोई शॉप जो है वो बना सकती है, या इस तरह के और बहुत सारे ऐसे काम हैं जो वो कर सकती है, वो उनको कर सके। सो आज की ये सारी गुफ्तगू जो है ये हमारे लिए नहायत ही खूबसूरत बातें आपने की हैं कि एक ख़ातून को घर में रहते हुए किस तरह से काम करना है, एक ख़ातून की ज़रूरत है अगर बाहर जाके काम करे तो वो किस तरह से कर सकती है। हम शुक्रगुज़ार हैं आपके कि आप इस सारे प्रोग्राम में, इस सारी गुफ्तगू में हमारे साथ रहे हैं और इन सारी बातों को आपने गौर से सुना है। और मुझे उम्मीद है कि जब ये बातें हम अपने अमल में लाते हैं तो फिर हमारी ज़िंदगी और सहल हो जाती है, आसान हो जाती है, और हम अपने ख़ानदान को एक अच्छा और मिसाली घराना जो है वो बना सकते हैं। आपकी इस तवज्जो के लिए हम आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। आज के प्रोग्राम का वक्त चूँकि ख़त्म हो रहा है, अगले प्रोग्राम में हम फिर आपसे मुलाकात करेंगे। तब तक हमें इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़। होगा मसाली घराना हमारा, यीशु के साथ चलेंगे। होगा मसाली घराना हमारा, यीशु के साथ चलेंगे।